أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد بعدد حسنه وجماله اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء بہت سارے دوستوں نے اپنے بہت سارے مسائل کے لیے میسیجز کیے ہیں اس میں قرض کے لیے اور اس میں شادیوں کے لیے تو ایک وظیفہ آج دے رہا ہوں انشاءاللہ یہ عمل کریں جو بھی کام ہو اگر قرضوں کا مسئلہ ہو یعنی مشکل سے مشکل ترین عمل ہو انشاءاللہ العزیز اس عمل کے دوامت سے اس عمل کے بارہا کرنے سے اللہ جل جلالہ اپنے فضل اور کرم سے انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل کر دیں گے آپ کی مشکلات آسان کر دیں گے عمل جو دے رہا ہوں بہت آسان عمل ہے اور لیکن اس کو شرط یہ ہے کہ مستقل اس کو کرنا ہے سب کو اس کو چھوڑنا نہیں ہے اور عقیدہ یہ ہو کہ اللہ ہی کرے گا اور اللہ ہی سے ہوتا ہے تو عمل کا طریقہ بتا رہا ہوں دن میں کسی بھی ٹائم مقرر کر کے آپ جو ہے وہ دو رکعت نفل صلاۃ حاجت کی پڑھیں دن میں کوئی بھی ٹائم جو ہے وہ آپ دو رکعت نفل صلاۃ توبہ کی پڑھیں اور صلاۃ توبہ کی پڑھنے کے بعد آپ نے 2000 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ صلاۃ استغفار پڑھنے کے بعد پھر یہ ذکر اپنے استغفار کی کرنی ہے 2000 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد جو بھی حاجتیں ہوں آپ نے پیش کرنی ہے تو یہ عمل آپ نے جاری رکھنا ہے جب تک آپ کا وہ عمل ہو نہ جائے آپ کی وہ مشکلات حل نہ ہو جائے اس عمل کو آپ کرتے رہیں انشاءاللہ العزیز انشاءاللہ العزیز اس عمل کے بدولت اس عمل کے ذریعے سے اللہ جل جلالہ آپ کی مشکلات کو حل کر دیں گے اور جن ساتھیوں کی اس کی اجازت چاہیے تو وہ میرے میسج کریں اور اس سے اجازت طلب کریں انشاءاللہ العزیز ان کو میری طرف سے اجازت مل جائے گی جزاک اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ